قائد بیٹھا. جنتیوں کا لباس. لائن پوری لکھتے بولا پڑے گا. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں رسول اللہ نے فرمایا جنتی بغیر بال کے مرد اور افطار لے کر سر مدی کیا کھڑا آنکھوں ہولے لے کر والے ہوں گے. بند کریں گے کار اسلام پاکستان آفیشل لکھن تلے والا سے میں نہیں لکھا. اسلام پاکستان آفیشل چینل کو سبسکرائب کریں اور نئی ویڈیو کو حاصل کریں. مہربانی کر کے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر اور لائک کریں.